ألا وانقض علي الأرباط من حجم معافية يا مطر التنصيب برما ألا وانقض هل مدين كابور بالا وخشنا وصرق كابور بالا وعطاس وبلا وصرق ألا وانقض جسم المجد فقطر جسم في شرارة المخالفين في شرارة المتلاء محفوظ كرما بيماري ورعفاس ألا وانقض ألا ينقع اليسادي یہ ہر قسم مکمل رہے اور ہر قسم آفات سے محفوظ رہے ان دونوں کے درمیان محبت اور ان پر ڈال دیا اللہ اور مکمل ان پر ہر قسم مخالف اور ان سے شرارت اس کی محفوظ فرمائے اللہ اللہ اب ہر چیز پر قادر ہیں جتنے حاضرین اللہ ان سب کی دعائیں قبول فرمائے ان سب کی حاجتیں قبول فرمائے اللہ یہ مجلس مبارک فرمائے یہ نکاح مبارک ہو جاتا اللہ اتباع سنت نصیب فرمائے یہ میاں بھی ابھی جن کا نکاح ہوا ان کے دل میں دین کی محبت ہو اللہ اللہ رسول کی محبت ہو قرآن کی محبت ہو دین اطاعت کی محبت ہو نیک اعمال کی محبت ہو اللہ رسول کی محبت ہو بدعا سے اللہ انہیں محفوظ فرما اللہ جتنے حاضرین ان سب کو اتباع سنت کی توفیق نصیب فرما اللہ ان سب کے گھروں میں خوشیاں اور مسرتیں ہوں اللہ سب کو عافیت نصیب فرما دین اور دنیا گزرے ترقیاں اور خوشیاں نصیب فرما بلاؤں سے اللہ ہمیں محفوظ فرما اللہ سب کو دین اور نیک اعمال کی توفیق نصیب فرما صلی اللہ علیہ وسلم